تازہ ترین خبر سے آگاہ کرتے ہیں کہ کراچی کا علاقہ نیو کراچی گتا فیکٹری میں آگ لگنے سے بلڈنگ زمین بوس ہو گئی، چار افراد ہلاک ہونے کی اطلاع موصول ہوئی ہے، 13 زخمی ہونے کی اطلاع، زخمیوں کو طبی امداد کے لیے ہسپتال روانہ کر دیا گیا ہے۔ अंदर कौन है? ये अंदर एम्बुलेंस बुलाओ, एम्बुलेंस सभी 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 गाय सभी पानी लगाओ पहले यार, ये अंदर कौन है? अंदर कौन है? ये अंदर एम्बुलेंस बुलाओ, एम्बुलेंस सभी सभी اشتركوا في القناة.